बहुत दूर का सफर करके इस वाह, एक जरूरी ऐलान समाप्त कर लीजिए। आने वाले 18 नवंबर को अंबिकापुर के मायापुर मोहल्ला में शामे करबला कॉन्फ्रेंस होने जा रही है, जिसमें सानिया गाजी विल्लर खतीबुल हिंद हजरत अल्लामा शोएब रजा साहब इलाहाबाद, खतीबुल हिंद हजरत अल्लामा मौलाना इब्राहिम चतुर्वेदी साहब किला, शहनशाह तरन्नुम हजरत शरीफ रजा फैजी, नदीम रजा फैजी और ताहिर हुसैन रामपुरी तशरीफ ला रहे हैं। सरपरस्ती शहजादे शम्स मिल्लत पीर तरीकत हुजूर अमीन मिल्लत करेंगे, जबकि उस कॉन्फ्रेंस के रूह रवा जनाब इम्तियाज साहब तशरीफ फरमा है। आप السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جتنا خوبصورت مجمع ہے اس حساب سے سلام کا جواب آیا نہیں۔ اگر میری آواز آپ تک نہیں پہنچ رہی ہو تو میں منا ریڈیو سے کہوں گا کہ تھوڑے سے ساؤنڈ بڑھا دو تاکہ میری آواز ان بہروں تک پہنچ جائے جو اتنے بڑے بڑے باکس لگنے کے بعد بھی سلام کا جواب نہ دے پایا۔ السلام علیکم۔ حضرات، بڑے بڑے شعراء کرام کو آپ نے سماعت کیا، پتا نہیں میرے حصے کی روٹی میں سب سے اخیر والی روٹی کیوں آتی ہے۔ اللہ جانے، آپ سب کی محبت، اتنے ٹائم لوگ سونے لگتے ہیں، بھاگنے لگتے ہیں، لیکن انجمن شان وطن کے بینر تلے یہ مشاعرہ ہمارے بڑے بھائی شاعر اعظم ہندوستان حضرت ہنر پلامی کی یاد میں یہ مشاعرہ بے پناہ کامیابیوں کے ساتھ ہمکنار ہونا چاہتا ہے۔ بڑے بڑے لوگوں کو آپ نے سن لیا تو کیا دو تین شعر ہم سے بھی سنیں گے؟ جی جی۔ ارے بہرو، ہم سے بھی کچھ سنو گے؟ بولنے میں کیا جاتا ہے، ہاں بولو تو ہاں، نہ بولو تو نہ۔ مجھے حاضر آنا چاہا گیا انجمن شان وطن کے صدر محترم حافظ طبیب صاحب اور تمام کمیٹی کی طرف سے یہ اعلان ہے کہ دلبر شاہی، جب تک یہ مشاعرہ ہوتا رہے گا تم کو آنا ہے۔ تمہیں پڑھوں نہ پڑھوں، آؤں گا تو ہر سال، ٹھیک ہے؟ اب تو سنو نہ سنو، میں رہوں گا ہر سال، لائف ٹائم ہے۔ کیا بات ہے؟ جی جی۔ آپ نے سنا کیا؟ سنا، یس، لائف ٹائم۔ تو سنو گے تو بھی ٹھیک، نہ سنو گے تو بھی ٹھیک۔ ویسے میں سناتا بڑھیا ہوں، اگر آپ بڑھیا نہ سنیں تو قصور آپ کا ہے۔ سنو گے؟ جتنے لوگ جانے والے ہو میں ان سے پہلے گزارش کر دوں کہ آپ نکل لو، کیونکہ بیچ میں نہیں اٹھنا یہ ہم سے برداشت نہیں ہوتا ہے۔ ہاں، جانا ہو ابھی چلے جاؤ، نہیں جانا ہو جب کچھ لوگ کم ہو جائیں گے تو لوگ ہم سے آ کے مل بھی سکیں گے، ایسی گیدرنگ پڑی ہے۔ ہاں
تھوڑے لوگ اٹھ کے چلے جاؤ تو کچھ خالی ہو جائے تو آنا جانا تو ہوگا. اب شاعروں کو جو ملا ہم ہی لوگ آپس میں آپ آٹا بانٹی کر رہے ہیں, کیا فائدہ؟ کیا بات ہے, ادھر سے ملا ادھر کو دیا, اب ان کو ملا تو وہ ہم کو دیں گے. نہیں تو ہم لوگ خاندان کے آدمی ہیں, بانٹا بانٹی تو چلے گا. میں اپنی عادت کے مطابق کچھ شعر کلام اعلیٰ حضرت کے پڑھوں گا. بہت بہت شکریہ, اتنا کم بانٹا بانٹی کر رہے ہیں, رات بھر لے کر آنا ہے حضرت. یہ رات گزر گئی, اب ہم آخری ہیں, اس کے بعد ہم کوئی شاعر نہیں آئے گا. میں کلام اعلیٰ حضرت کے کچھ شعر پڑھتا ہوں اور تضمین کے ساتھ پڑھتا ہوں. اس کلام پر وہ زیادہ داد دیتے ہیں جو زیادہ پڑھے لکھے ہیں. اللہ کی قسم کہتا ہوں جو زیادہ پڑھے لکھے ہوتے ہیں وہ زیادہ داد دیتے ہیں. تو اب دیکھنا مجھے یہ ہے کہ کون کتنا پڑھا لکھا ہے. درود شریف پڑھ لیجیے. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم عليك يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وعلى آله وسلم. ایک بار ہاتھ اٹھائیں اور کہہ لیں یا رسول اللہ. آواز اس قدر آپ کی آئے کہ لگے مشاعرہ شروع ہو رہا ہے. تھوڑا آپ کی بھی آواز بڑھے, ہاں اکو بھی بڑھے, آواز بھی بڑھے, کیونکہ میری آواز اس وقت کچھ کم ہے, بہت تھک گیا ہوں, دھام نگر سے آ رہا ہوں, بہت تھکا تھا. تو اگر آپ پکڑ کے بیٹھاؤ,
بیٹھو نا تو بیٹا ہم سے زیادہ جو افراد میں پکڑ کے بیٹھا اس کو بٹھاؤ جب میں نے پہلے کہہ دیا کہ چلے جاؤ جن کو جانا ہے تو اس وقت کا ہے جیسے کلام شروع ہوا چلا گیا یہ وہ کلام ہے جو مقبول بارگاہ ہے سرکار کی بارگاہ میں یہ کلام بہت مقبول ہے تضمین نہیں سرکار کا کلام سرکار اعلیٰ حضرت کا یہ کلام بہت مقبول ہے سرکار کی بارگاہ میں تم ایسے بغیر کہے سنت چلا جائے گا دوسرا کلام پڑھوں گا تو چلا جانا ٹھیک ٹھیک یہ کلام جب تک پڑھوں گا تو اطمینان سے بیٹھ جو پیسہ ملے سب تم لے لے مگر بیٹھ ہم جانتے ہیں ہم غریب یتیم کے لیے چندہ بھی کرتے ہیں کر دیں گے پھر سے پڑھتا ہوں کام ملا چلا چلا ایک اور تضمین کا شعر پڑھتا ہوں مجھے افسوس ہوا یہ کلام شعر کرتے کیونکہ علماء بہت تھے تو میں نے سوچا یہ کلام میں پڑھوں کل میں دھام نگر میں پڑھا بپنا نوازا گیا گواہ اللہ فیضی کی شکل میں موجود ہے میں ایک اور تضمین کا شعر پڑھتا ہوں
مطلب نہ کر رہا آئیے کلام میں چینج چینج کیا مکتا بھی میں نے نہیں پڑھا اب اگر اگر اجازت ہے آپ کا پھر سے اس بات کرتا ہوں اگر جانا ہو تو ابھی چلیے جا پھر بعد میں نہ میں نہ میں نہیں پرچائی نہیں یہ میں شکایت کروں گا نہیں بہت شکریہ بہت بڑا پوسٹر لگ رہی ہے اتنے لوگ نہیں آئے جتنے لوگ آئندے سے خیال ہے غیر آنے اسٹیج پر لگ ٹھیک نا اس کا خیال ہے ورنہ سب ہم آپ کو مفتی صاحب سمجھنے لگتا ہے اسٹیج میں بیٹھنے اور یہ دلبر صاحب کرتا نہیں ایک بار پڑھتا ہوں آخری بار پڑھتا ہوں نہیں ہو پائے گا میں اپنی جگہ چلوں گا یا نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہوگا کیسے نہ یہ کہوں کون کون سے آیا ہے گاؤں کا نام کچھ لوگ کچھ بھی نہیں جتنے لوگ کھڑے ہیں اللہ جتنے میرے بھائی کھڑے ہیں اللہ سب کے پیروں میں طاقت دے دی آمین تو کہہ دو اللہ سب کے قلب میں طاقت دے دے زبان میں بھی طاقت دے دے بولنے کی قوت دے دے جو لوگ چپ ہیں اسے بولنے کی توفیق دے دے مولا کیسے شام سے تھک بھی گئے ہوں گے یہاں یہاں سے نعرہ لگاؤ گے اللہ کی قسم میں ایک اور کلام پڑھوں گا بہت خوبصورت کلام سنا دوں گا یہ ہمارے امتیاز بھائی اللہ کی برکت دے بس سننے کے لیے تیار ہو جاؤ میرے بات کوئی نہیں ہے کوئی نہیں کہے گا جلدی سے کہ مکتا مکتا بہت دیر میں آئے گا اسی لیے میں دیر میں آتا ہوں آپ تھکے نہیں ہو تو ہاتھ اٹھاؤ بولو سبحان اللہ اچھا رکھے ہمارے تمام بھائیوں کو میں یہاں سے شروع ہو جاؤں گا بس تھوڑے سے جو چپی سادھے ہوئے انہیں بولنے لگ جائے
لوگ اپنی جوانی پہ ترس کھاؤ. چچا نعرہ لگا رہا سب دیکھ رہا تھا اپنے جوانی پہ ترس کھاؤ. نعرہ ہم سنیوں کے ہتھیار ہے. میں پڑھتا ہوں نا اب یہاں سے میں بند پڑھوں گا پڑھوں گا آپ سنیں گے. آواز وہ آئی نہیں جو آتی ہے آپ آخری آواز ہے.
پیچھے پچھتے ہیں، یہ آخری آواز ہے آپ کی۔
مستفیٰ جوان رحم سارا لوگ پڑھنا ہم سننی ہے نا
वो बंद मत करिए। अब हो गया बहुत बहुत सुना लिया मैंने। अरे कांटे का